قیام اللیل کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث آتی ہے بخاری شریف 1129, مسجد میں جا کے پڑھنا بہتر ہے یا گھر میں پڑھنا بہتر ہے؟ حدیث ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم رمضان میں 3 راتیں ہمیں تراویح کی نماز پڑھاتے رہے, مگر 8-8 کتنے 3. 4th رات کو بہت سارے صحابہ جمع ہو گئے, اللہ کے رسول اپنے گھر کے باہر نہیں آئے پڑھانے کے لیے. جب پوچھا گیا رسول آپ کیوں نہیں آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا 3 دن سے تمہاری تعداد اتنی بڑھتی جا رہی تھی, مجھے اس بات کا ڈر ہوا کہیں یہ نماز تم پر اللہ فرض نہ کر دے, پھر تو بڑی مشکل ہو جائے گی تمہارے لیے, اس لیے میں اس نے سنیا کہا جاؤ سب سے بہتر نماز فرض نماز کے بعد جو پڑھی جائے گی وہ گھروں میں پڑھی جانے والی نماز ہے. تراویح آدمی گھر میں بھی پڑھ سکتا اس لیے کہ نفل نماز ہے, مسجد میں جماعت کے ساتھ بھی پڑھ سکتے ہیں اس لیے کہ 3 دن صحابہ جماعت سے پڑھے, یہ بھی پڑھ سکتے ہیں. گھر میں آپ پڑھنا چاہ رہے ہیں, آپ حافظ ہیں, قرآن اچھا پڑھ سکتے, بیوی بچوں کو لے کے جماعت بنا کے مسجد میں فرض پڑھ کے آئیے, مگر پہلے گھر میں آ کے نفل پڑھیے, یہ بھی ثابت ہے حدیث سے. مسجد جا کے پڑھنا بھی ثابت ہے, خواتین کو مسجد لے جا کے پڑھا سکتی ہیں, مسجد لے جا کے پڑھائیے, کوئی حرج کی بات نہیں ہے. ہاں مسجد تراویح لیڈیز سانچکوں میں 4-4 بجے ٹیمپو میں پھرا رہے بغیر برخوں کے, میگبان کرا کے کشتیاں لے لیتے جاتے, وہ گڈ, مسجد جا کے نماز پڑھو تو نو گڈ, ایسا نہیں ہو سکتا. دلیل ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو مسجد جانے کی اجازت دی, یہ بھی فرمایا عورتوں کے لیے نماز پڑھنے کے لیے بہتر جگہ گھر ہے, گھر میں بھی اندر سے اندر کی جگہ بہتر ہے, لیکن عورتوں کو مساجد جانے سے مت روکو. جانا چاہتے ہیں, سیکیورٹی ہے, حالات اچھے ہیں, بستی مسلمانوں کی ہے, چھیڑ چھاڑ نہیں ہو سکتی, لے جائیے, لے کے آئیے, تم چلے جاؤ تم آ جاؤ ایسا نہیں ہو سکتا, بازو کیچے ایک الگ بات ہے, لیکن لے جانا لے کے آنا, لیکن بہتر ان کے لیے گھر کے اندر پڑھنا ہے. جا سکتی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا روکو مت, عورتیں کیسا جاتے تم نہ کیسا جاتے, ایسا نہیں, روکنے کا حکم نہیں ہے, گھر میں پڑھنا بہتر ہے, خواہش ہے تو جا کے بھی پڑھ سکتے تاکہ مساجد کا منظر بھی دیکھتے ایمان تازہ ہوتا.